جی خبر شامل کرتے ہیں بہاولنگر سے۔ عالمی روحانی تحریک انجمن سرفروشان اسلام پاکستان کے عالمی امیر علامہ سعید احمد قادریکی بہاولنگر آمد۔ آمد جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں ہوئی۔ ہرون آباد فقیر والی چشتیہ میں منعقدہ روحانی تقریب کے وابستگان سے گفتگو میں علامہ سعید احمد قادری نے کہا کہ اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے کہ محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو محبوس کر کے تمام مخلوقات پر احسان کیا۔ لا رہے شب ملاد حضرت سلطان الانبیاء شب قدر سے بھی زیادہ فضیلت رکھتی ہے۔ ان بابرکت ساعتوں میں ذکر اللہ اور درود پاک میں اضافہ اور انسانیت کا احترام سے ہی قرب کی لذتوں کو مزین کرتا ہے۔ مرکزی قائدین چودھری اظہر نواز عصمت اللہ عبدالرزاق قادری محمد یونس قادری نے اپنے خطاب میں کہا کہ ہمارے مرشد پاک سیدنا ریاض احمد گوھر شاہین کا فرمان ہے کہ جہاں تمام کائنات کے سر جھک جائیں وہاں سے مقام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا آغاز ہوتا ہے۔ عام نفوس کی پاکیزگی تقوی کے بغیر تجلیہ روح ہدف پانا ناممکن ہے، اس لیے عالمی امن کے احیاء کے لیے اس میں اللہ سے دلوں کو منور کرنا ہوگا۔ مقررین نے ذاکرین پر واضح کیا کہ شیطان لائن انسان کا اصلی دشمن ہے، وہ نماز پڑھنے والوں کو ذکر سے اور ذکر کرنے والوں کو نماز سے روکتا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اپنے گھروں میں محفل ذکر و نعت کا اہتمام کریں، نماز کی پابندی کریں جس سے محبت مصطفیٰ میں اضافہ ہوگا اور دلوں میں نور پیدا ہوگا جس سے فرقہ واریت کا خاتمہ ہوگا، اللہ اور اس کے رسول کا قرب حاصل ہوگا۔ ایک کپ چائے محبت اور چاہت کا رشتہ مضبوط بنائے، بالکل چٹان چائے کی طرح۔ اب مزہ لیجیے، خوشبو، ذائقہ، پرفیکٹ کلر اور وہی کڑک پن کا۔ ایک کپ چائے اور ملے گا، چٹان چائے، ذائقہ اپنے